الله ابو جس کے لیے ہم دو ہے بے حد شہادت ہے بلا رب وہ ذات کے ہر لائق حمد و ثنا ہے اس ذات کو کہتے ہیں حقیقت میں محمد اس کی وجہ سے بلاسٹ ہو رہا ہے بلاسٹ میچ آ رہا ہے تھوڑا شاید بڑھ بن ملیوں جے دیار بن ہجروں جے دیار ستاوے بن صورت خلق پجار فوج تب قیدی تو جب بن نینا مست خمار آدم آدم میں یدی حمد کی آنکھاں میری حمد یو دیکھ سکار فیقون تے قلبی گلے اسی اگوں پریت لگا اجے بھی سانوں آپے دس دے بیلے پھولے کائی تو میں حرف نشان آیا ہی جدو دتی سیمین گواہی نشان آئی جدو دتی
جدو ست تو ہم آئی اج ست میں پیدا